بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈیئر اسٹوڈینٹس، آئی ایم ساجد علی، یور میتھس ٹیچر. آج 7 اگست 2020 ہے اور آج ہم ایکسرسائز 9.1 کا کچھ حصہ، بلکہ پوری ایکسرسائز ہم کریں گے. کوشچن نمبر 1 میں دیکھتے ہیں بیٹا، سالو دی فالوئنگ ایکویشنز. ایکویشنز جہاں ایکول کا سائن آ جائے اور دونوں طرف کانسٹنٹ یا ٹرمز موجود ہوں، اس کو ہم ایکویشن کہتے ہیں. ہم نے یہاں ایکس کی ویلیو بیٹا فائنڈ کرنی ہے، سولیوشن لکھنا ہے، اپنے سوال کو دوبارہ لکھنا ہے. یہاں ایکس جو ہے یہ فریکشن کے ساتھ ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ اس اوپر والے جو نمبر کے ساتھ نیومیریٹر یعنی 1 کے ساتھ ملٹی پلائی ہو رہا ہے، تو ہم اس کو ایکس کے ساتھ ملٹی پلائی کریں گے تو یہ ایکس آئے گا. یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فریکشن میں جو ڈینومینیٹر کی ویلیو ہے بیٹا وہ 8 ہے. ہم نے بوتھ سائڈ 8 سے ملٹی پلائی کرنا ہے تاکہ یہاں 8 سے کینسل آؤٹ ہو جائے، ایکس بچ جائے. 8 کو 4 سے ملٹی پلائی کریں گے، آنسر آ جائے گا 32. آگے چلتے ہیں بیٹا، جو سیکنڈ تھرڈ پارٹ ہے آپ نے وہ ٹرائی کرنا ہے. فورتھ پارٹ کی طرف ہم بڑھتے ہیں. 2x-6 = 0. ہم نے یہاں ایکس کی ویلیو فائنڈ کرنی ہے، ہمیں نہ یہ 2 نمبر چاہیے اور نہ ہی یہ 6 چاہیے. تو اس 6 کو بیٹا ختم کرنے کا جو طریقہ ہے، آپ نے پلس 6 کرنا ہے، ادھر بھی، لیفٹ سائڈ پر بھی اور رائٹ سائڈ پر بھی. مائنس 6 پلس 6 سے کینسل آؤٹ، 2x = 0 پلس 6 6. 0 کی کوئی ویلیو یہاں ایڈ کرتے ہوئے سبٹریکٹ کرتے ہوئے نہیں ہے. تو بیٹا ہم نے پھر 2 کو ایلیمینیٹ کرنا ہے، ختم کرنا ہے، اور یہ x کے ساتھ اس وقت ملٹی پلائی ہو رہا ہے. تو ملٹی پلائی کا جو ریورس پروسیس ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ڈیوائڈ. آپ نے بوتھ سائڈ 2 سے ڈیوائڈ کرنا ہے. 2 سے بیٹا کینسل ہوگا، یہاں 6 2 سے کینسل ہوگا، تو آنسر آئے گا آپ کا 3. یہ آپ کا فورتھ پارٹ تھا. اسی طرح بیٹا آپ اس کے فردر پارٹس ہیں وہ آپ کو ٹرائی کیجئے گا، اگر آپ کو کوئی پرابلم ہو تو پوچھئے گا. ہم چلتے ہیں 8 پارٹ کی طرف. 11-x = 6. بچے یہاں جو غلطی کرتے ہیں وہ یہ کہ یہاں -11 لکھ دیتے ہیں. دیکھیں بیٹا، 11 کے ساتھ جو سائن ہے وہ پازیٹیو ہے، وہ شروع میں ہوتا ہے سائن، اور یہاں ایکس کے ساتھ سائن ہے نیگیٹو. یہ ایکس کا سائن ہے، سائن ہمیشہ پہلے آتا ہے. یہاں 11 کے ساتھ سائن ہے پلس، تو ہم نے 11 کو ایلیمینیٹ کرنا ہے. اس کے ساتھ یہاں بھی -11 لکھیں گے شروع میں، یہاں بھی -11. یہ بیٹا کینسل ہو جائے گا، -x 6-11 جب ان کو سالو کریں گے آنسر آئے گا -. بوتھ سائڈس پر سیم سائن ہو تو وہ کینسل ہو جاتے ہیں، x = 5 آ گیا. اسی طرح بیٹا ہم چلتے ہیں آگے مزید. 9 پارٹ، 10، 11 پارٹ آپ نے ٹرائی کرنا ہے. 12 پارٹ کی طرف بڑھتے ہیں. یہاں ہم دیکھ سکتے ہیں 9x + 11 = 83. 11 کو ایلیمینیٹ کرنا ہے، 9 کو ایلیمینیٹ کرنا ہے، جس طرح پہلے ہم نے سوالوں میں کیا ہے. تو بیٹا یہاں دیکھیں، پلس 11 ہے تو دونوں طرف ہم نے -11 کیا. یہاں 11 سے کینسل ہو گیا، 9x = 72. اب 9 اور x ملٹی پلائی ہو رہے ہیں، تو ابھی جیسا پہلے بھی میں نے بتایا ہے، ملٹی پلائی کا ریورس پروسیس ہوتا ہے ڈیوائڈ. بوتھ سائڈز آپ نے ڈیوائڈ کرنا ہے 9 سے، کیونکہ x کے ساتھ 9 ہے. 9 سے کینسل ہو جائے گا، اور 9 اور 72 کی جب اگر ہم کٹنگ کریں گے تو آنسر آئے گا 8. ٹھیک ہے جی. اسی طرح اس کے بیٹا جو باقی پارٹس ہیں، جیسا میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، وہ آپ نے ٹرائی کرنے ہیں. اب ہم چلتے ہیں اگلے سوال کی طرف، کوشچن نمبر 2. اس میں بھی بیٹا اسی طریقے سے ہم نے ایکس کی ویلیو کو سالو کرنا ہے، مگر یہاں ایکس آپ دیکھ سکتے ہیں 2 ہیں، ڈبل ہیں، تو کوئی پرابلم نہیں ہے. جب ڈبل ویلیوز آ جائیں گی، ڈبل کانسٹنٹ آئیں، تو ہم نے ان کو ڈبل ویریبل جو آئیں گے ان کو ایک سائڈ پر کرنا ہے، کانسٹنٹس کو ایک سائڈ پر کرنا ہے. سولوشن لکھیں گے، سوال دوبارہ لکھیں گے. 5x یہاں دیکھیں، یہ 3x ہے، یہ 5x ہے، ان کو بیٹا ایک سائڈ پر کریں گے. جب پلس 3x ہے ادھر شفٹ کریں گے تو -3x، اور -3 کو جب اگر ہم ادھر شفٹ کرتے ہیں تو +3 آئے گا. 5-3 2x، 3-5 -2. 2 اور x ملٹی پلائی ہو رہے ہیں، 2 سے دونوں طرف ڈیوائڈ ہوگا، 2 سے بیٹا کینسل آؤٹ، x = -1. اسی طرح اس کا سیکنڈ تھرڈ فورتھ پارٹ ٹرائی کرنا ہے. اب ہم آ جاتے ہیں ایسے سوال میں جہاں فریکشن بھی ہے اور ڈبل ایکس یعنی ڈبل ویریبل بھی انوالو ہیں. تو ہم نے کیا کرنا ہے بیٹا، سوال کو سالو کرتے ہوئے سولوشن لکھنا ہے، سوال دوبارہ لکھنا ہے، کراس ملٹی پلائی کریں گے. 5 کو x-3 سے، 3 کو x+1 سے. 5x 5 3 15، 3x 3 1 3. اب یہ جو سوال کی کنڈیشن ہے اس وقت، یہ بالکل سیم ایز اٹ از. جیسے اس سوال میں ہم نے 3x 5x ایک طرف، -15 + 3 ایک طرف کرنا ہے. 5 میں سے 3 مائنس ہوگا تو 2x،
3 + 15 = 18, 2 और x मल्टीप्लाई हो रहे हैं, 2 से यहाँ दोनों तरफ डिवाइड करूँगा, x ऐसे ही आ जाएगा बेटा, 18 को अगर हम 2 से डिवाइड कर दें तो आपका आंसर आ जाता है 9। ठीक है जी, इसी तरह आपने इसके बेटा बाकी सवालों को ज़रूर ट्राई करना है। अगर आपको कहीं से कोई बात समझ ना आए तो आपने व्हाट्सएप पर रब्ता करना है, कॉल करनी है। थैंक यू वेरी मच।